अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। शो का फॉर्मेट आपको आई होप पता हो। इमिग्रेशन का आपका कोई भी मसला है, आप शो में कॉल कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मैं आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन दूँ जो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो। कॉल्स लेने से पहले मैं एक दो बातें करना चाहता हूँ। पहली इंपॉर्टेंट बात है कि नेक्स्ट वीक ईद की वजह से हमारा शो नहीं होगा। सो इंशाल्लाह ताला आफ्टर फोर्टनाइट आपसे मेरी दोबारा मुलाकात होगी। सो प्लीज़ उस बात को अपनी डायरीज़ में नोट कर लें कि नेक्स्ट वीक ईद की वजह से हमारा लाइव शो नहीं होगा, लेकिन उसके इंशाल्लाह ताला अगले वीक वी विल बी बैक। अब जो मैंने आपसे ज़िक्र किया था कि कॉल्स लेने से पहले मैं एक दो बातें आपसे करना चाहता हूँ, जिसमें से एक इम्पॉर्टेंट ये है फ़ी वेवर की। बिकॉज़ सारी बात है, कोविड के दौरान काफ़ी लोगों को इश्यूज़ आ रहे हैं जो 10 ईयर रूट के ऊपर हैं, और वो अक्सर लोग ऐसे हैं जिनके 4 या 5 फैमिली मेम्बर्स हैं, और सारी बात है कि ऑन एवरेज मैं राउंड ऑफ करके बता रहा हूँ कि ऑलमोस्ट £2800 एक एप्लीकेंट की फ़ीस बन जाती है। तो ऐसे हालात में अगर आपको क्रेडिट कार्ड के ऊपर अपनी फ़ीस देनी पड़ रही है या कहीं से लोन लेना पड़ रहा है, इट्स वर्थ योर वाइल कि आप होम ऑफिस से फ़ी वेवर मांगें। अब जो एक दो चीज़ें फ़ी वेवर के बारे में मैं आपसे अर्ज़ करना चाहता हूँ वो ये कि अगर आपको पता है आपका वीज़ा एक्सपायर होने को आया, तो एटलीस्ट मंथ एंड हाफ पहले आप फ़ी वेवर डाल दें। बिकॉज़ वो आजकल मिनिमम एक मंथ ले रहे हैं फ़ी वेवर का जवाब देने में, और एक दफ़ा वो आपको फ़ी वेवर दे दें, अगर पॉजिटिव आपके हक़ में फ़ैसला हुआ है तो फिर 10 वर्किंग डेज़ देते हैं कि आपको फिर एप्लीकेशन आगे डालनी है। तो आई थिंक मैं लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा दोबारा कि अगर आप 10 ईयर रूट पे और आप समझते हैं कि आपके वीज़ा एक्सटेंशन अभी आने लगी है और आप अफोर्ड नहीं कर पाएंगे अपनी फ़ीस को, तो प्लीज़ डू कंसिडर मेकिंग एन एप्लीकेशन फॉर फ़ी वेवर होम ऑफिस के साथ, और वो टाइम स्केल का थोड़ा ख्याल रखें। थैंक यू सो मच। आई थिंक थोड़े कॉलर्स भी वेट करें पेशेंटली, तो मैं दूसरी बात फिर बीच में बाद में कर लूँगा। अपने पहले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, गुड इवनिंग सर। गुड इवनिंग टू यू। सर मैंने ये पूछना था कि जो स्टेटलेस वीजा उसकी इमिग्रेशन फीस क्या होती है, बस इसी के लिए मैंने पूछना था। ऑलराइट, देखिए वो आप नॉर्मल रजिस्ट्रेशन फ़ी है जो बाकी एप्लीकेशंस की होती है रजिस्ट्रेशन की, लेकिन जो इम्पॉर्टेंट बात है इसमें फ़ी वेवर आपको नहीं मिलता। और एक और बात मैं आपको बता देता हूँ, आई थिंक इट्स मुझे एग्जैक्टली कोट ना कीजिएगा, बट आई थिंक इट्स 1300, बट प्लीज़ मुझे अभी ऑन टॉप ऑफ द हेड मुझे याद नहीं है। तो अगर आप मुझे बाद में रब्ता करें तो मैं आपको बता दूंगा कि उसकी एप्लीकेशन फ़ी क्या है। एक बात एग्जैक्ट अमाउंट क्या है, लेकिन एक बात मैं आपको अर्ज़ कर दूं, क्योंकि मैंने इसके ऊपर एक वीडियो भी की थी, आपने स्टेटलेस का जिक्र किया है कि काफ़ी लोग परेशान हो रहे थे कि जी सुनने में आया है कि जो स्टेटलेस एप्लीकेशन है बच्चों की, बेसिकली इंडियन बच्चों के लिए, कि यहाँ पैदा हो जब 5 साल उनकी एज हो जाए तो वो स्टेटलेस की एप्लीकेशन डाल सकते हैं, कि ये कानून होम ऑफिस ख़त्म करने लगा है। तो उसके ऊपर मैंने वीडियो भी की थी, और क्योंकि आपने इसका जिक्र किया तो मैं दोबारा बता दूं लोगों को, कुछ बहुत लोग मुझे उसके ऊपर कॉल करते हैं कि होम ऑफिस की जो इमिग्रेशन एडवाइजरी कमेटी है जो बैठ के इमिग्रेशन के लिए होम ऑफिस को बताती है, मिनिस्टर्स प्लान करते हैं कि ये हम प्लान्स लेके आने लगे हैं फ्यूचर में, फिर सारी बात है इसके ऊपर लॉ डिबेट होता है और फिर लॉ बनता है। तो उसमें उनका एक प्लान ये है कि हम अमेंडमेंट करना चाहते हैं ये जो लोग स्टेटलेस के एप्लीकेशन डालते हैं। बिकॉज़ हमें ये लगता है, ये अगेन होम ऑफिस का पॉइंट ऑफ व्यू है, कि हमें ये लगता है कि ये सिस्टम या ये रूट अब्यूज़ हो रहा है। जो पेरेंट्स हैं वो जानबूझ के अपने बच्चों को रजिस्टर्ड नहीं करा रहे इंडियन हाई कमीशन में, और वो ये बैक डोर यूज़ कर रहे हैं बच्चों की स्टेटलेस एप्लीकेशन के लिए। ये व्यू है होम ऑफिस का। अब ज़ाहिर बात है इसके अंदर क्या अमेंडमेंट आती है, किस तरीके से इसको वो रेक्टिफाई करते हैं, ये फ्यूचर में देखने वाली बात है। ये तो नहीं होगा कि बिल्कुल ही ये लॉ ख़त्म हो जाए, लेकिन आई थिंक कोई अमेंडमेंट लेके आएंगे जिसमें आपने प्रूव करना होगा कि क्यों आप अपने बच्चे को रेलिवेंट हाई कमीशन में रजिस्टर नहीं करवा सकते। ये मेरी अजम्पशन है, क्योंकि इस वक्त ऐसी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है कि वो आपसे मुड़ के पूछें कि जी आपका बच्चा रजिस्टर्ड क्यों नहीं है। लेकिन मैं फ्यूचर की बात कर रहा हूँ। अब वो कानून 2 साल बाद आता है, 3 साल बाद आता है। मैंने अपने शो में भी पहले कह चुका हूँ कि जैसे ही वो कानून डेवलप होगा हम उसकी फिर बात करेंगे। तो क्योंकि आपने स्टेटलेस की बात की तो मैं सोचा कि मैं इस बात को भी हाईलाइट कर दूं, बिकॉज बाकी लोग इसके बारे में परेशान थे। एंड मुझे एग्जैक्ट फीस टॉप ऑफ माई हेड मुझे याद नहीं है, अगर आप मुझे बाद में रब्ता करें तो मैं आपको एग्जैक्टली बता दूंगा। अपने अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। सॉरी, मुझे कान में बताया गया कि तारिक भाई आपने रिक्वेस्ट की थी कि आप दूसरी चीज़ भी बोलना चाहते हैं, तो यस मैं थोड़ा उसके ऊपर भी
آپ کو ایڈریس کرنا چاہتا ہوں. تو میں نے پہلے فی ویور کی بات کی, پہلے میں وہ بات ریپیٹ کر لوں کہ اکثر لوگ مجھے کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے طارق بھائی فی ویور تو ہم ڈالنا چاہتے ہیں لیکن ہمارا ٹائم فریم کیا ہونا چاہیے فی ویور کا. تو نارملی آپ کا جب ویزا ایکسپائر ہونے لگا ہے اس سے 2 منتھ پہلے ایٹ لیسٹ آپ فی ویور ڈال لیں, کیونکہ جس طرح میں نے آپ کو عرض کیا کہ تقریباً 5 to 6 ویکس لگتے ہیں فی ویور کے جواب آنے میں, دین دے گیو یو 10 ورکنگ ڈیز جس کے اندر آپ نے اپلائی کرنا ہے. تو ان این آئیڈیل سینیریو ٹرائی یہی کریں کہ جو آپ کا مین ویزا ہے اس کا ختم ہونے سے پہلے ہی آپ کو فی ویور کا ڈیسیجن آ جائے, تو اپنی پلاننگ ہی اس طریقے سے کریں وچ از آلموسٹ 2 months بفور. میں ابھی ایک اور کالر پہ جاؤں گا لیکن بیچ میں مجھے ٹائم ملا تو جو میں ایکسٹینڈڈ فیملی ممبر جو پیرنٹس کی اپلیکیشن ڈالتے ہیں آج کل ریفیوز ہو رہی ہیں کچھ, اس میں کیا ایشوز ہیں میں وہ بھی ڈسکس کرنا چاہتا ہوں, تو بیچ میں ٹائم ملا تو آئی ول ڈو دیٹ. اپنے اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو ہیلو. ہیلو جی. ہیلو جی, میں نے پوچھنا تھا جو ایف ایل آر اور ایف ٹی کی فائل ہوتی ہے پروسیس, اس کا کیا پروسیسنگ ٹائم ہوتا ہے؟ تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. آج کل ان اپلیکیشنس پہ پریمیم سروس بھی مل رہی ہے, اگر وہ آپ کو اویلیبل ہے اور آپ پریمیم کے £800 ایکسٹرا دے دیں تو نیکسٹ ورکنگ ڈے پہ آپ کو ڈیسیجن مل جاتا ہے. لیکن اگر آپ نے اپلیکیشن اپنی نارمل پروسیس کے تھرو ڈالی ہے, نارمل فی پے کی ہے, تو اینی وے فرام 6 مہینے سے 9 مہینے 10 مہینے بھی لگ سکتے ہیں. آئی ہیو ہیڈ کیسز جس میں نے دیکھا ہے لوگوں کے 1.5 سال بعد یا سال بعد بھی ڈیسیجن آتے ہیں. تو میں لوگوں کو ایک ہی بات ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پلیز صبر سے کام لیں. اگر ہوم آفس کسی وجہ سے ڈیلے کر رہا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں انہوں نے کوئی بہت مسئلہ نکال لیا آپ کی فائل میں. وہ نارملی ہوتا ہے کہ جو ٹیم آپ کا کیس دیکھ رہی ہے دے ویری بزی اور ان کو موقع نہیں ملا آپ کا کیس دیکھنے کا. اور اگر آپ ہوم آفس کو چیس کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ یہ کریں کہ اپنے ایم پی کو ای میل کریں. پہلے زمانے میں ایم پی کے پاس آپ ملنے جاتے تھے لیکن اب ایم پی ملتا نہیں ہے, اب آپ ای میل اس کو کریں دین ایم پی کین چیس دا کیس فور یو. تو یہ آپ کے لیے بیسٹ آپشن ہے. اپنے اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ایکچولی مجھے تھوڑی ایڈوائس لینی تھی. میں برٹش نیشنل ہوں, یو کے میں سیٹلڈ ہوں, اور ایکچولی میری سسٹر ہیں وہ پاکستان میں ہیں اور وہ وڈو ہیں, وہ میری ڈیپینڈنٹ ہیں, میرے گھر پہ رہتی ہیں وہاں پہ. تو میں سوچ رہا تھا کہ ان کو یو کے میں بلا لیا جائے, کوئی ایسا روٹ ہے ان کو یہاں بلانے کے لیے؟ تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. دیکھیں پہلی بات ہے کہ ہم ایڈوائس نہیں دے سکتے شو میں, یہ اس کا فارمیٹ نہیں ہے. میں صرف آپ کا مسئلہ سن کے آپ کو انفارمیشن دیتا ہوں. ایڈوائس کے لیے آپ کو کسی کمپٹنٹ پرسن کے پاس جانا چاہیے ایڈوائس لینے کے لیے. اب آ جاتے ہیں ہم جو سچویشن آپ نے بولی آپ کی بہن کی. دیکھیں وہ زمانے چلے گئے, 2012 میں قانون چینج ہو گیا تھا کہ جی میرے پیرنٹس میرے ڈیپینڈنٹ ہیں تو میں ان کو یہاں ویزے پہ بلانا چاہتا ہوں. وہ قانون اب ختم ہو گیا. 2012 میں جو نیا قانون آیا ہے اس کو کہتے ہیں آپ کے اڈلٹ ڈپینڈنٹ ریلیٹیوز. اس میں آپ کو مینلی میں شارٹ لسٹ کر دیتا ہوں کہ 4 چیزیں پروف کرنی پڑتی ہیں. جو پہلی چیز ہوتی ہے وہ ڈپینڈنسی نہیں ہے, وہ یہ ہے کہ ال ہیلتھ, ایج یا کسی اسپیسیفک ریزن سے, ڈسیبلٹی اور سم ریزن سے وہ شخص جس کا ذکر کریں جو ایپلیکنٹ ہے وہ اپنے ڈیلی روزمرہ کے کام نہیں کر سکتا. یعنی کہ اس میں ڈفرینٹ ریکوائرمنٹ آ گئی ہے, ڈپینڈنسی اس کے اندر نہیں ہے. تو وہ آپ نے یہ پروف کرنا ہے کہ ال ہیلتھ, ایج یا کسی ڈسیبلٹی کی وجہ سے, کسی النس کی وجہ سے وہ ایپلیکنٹ اپنے ڈیلی کام کاج نہیں کر سکتا. ڈیلی کام کاج میں وہ سارے کام آتے ہیں جو ہم لوگ کرتے ہیں. دیٹس نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ کوئی آپ کو اور ایکسٹینڈڈ فیملی ممبر یا کلوز فیملی ممبر ہوم کنٹری میں مل نہیں رہا جو ان کی وہ دیکھ بھال ڈیلی بیسس پہ کر سکے. نمبر 3 اور کوئی دوسری ریکوائرمنٹ بھی آپ ارینج نہیں کر سکتے اس کنٹری میں جس کو ہم الٹرنیٹیو ریکوائرمنٹ بولتے ہیں, جس کی بیسس پہ ان کی دیکھ بھال ہو سکے. اینڈ فائنل تھنگ کہ آپ ان کو ایڈیکویٹلی مینٹین اینڈ اکوموڈیٹ کر سکتے ہیں اس کنٹری کے اندر. تو یہ ان سمری 4 مین چیزیں ہوتی ہیں. تو اس میں ڈپینڈنسی کا ذکر اب نہیں ہے. آیا وہ آپ اپنے پیرنٹس کے لیے اپلائی کریں یا اپنی بہن کے لیے. تو مجھے تو بیک ڈیٹیلز زیادہ ان کی بیک گراؤنڈ کی نہیں پتہ, لیکن میں آپ کو یہی بولوں گا, ریکویسٹ کروں گا, انفارمیشن دوں گا کہ کسی کمپٹنٹ پرسن سے بات کریں تو وہ پھر آپ کو بتائیں گے کہ اگر اس کیٹیگری کے اندر آپ کی بہن اپلیکیشن نہیں ڈال سکتی دین ول بی ویری ڈیفیکلٹ کہ آپ ان کو یہاں کسی طریقے سے اپنی بیسس کے اوپر اسپانسر کر کے اسٹے کے لیے بلا سکیں. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. طارق صاحب بات کر رہے ہیں؟ جی میں طارق بول رہا ہوں, اپنا سوال پوچھ لیں. میرا سوال یہ ہے کہ میری وائف اسپاؤس ویزے پر
आई थी 2.5 साल एक 5A रूट पे, जी अब उनका अगला 2.5 साल का एक्सटेंशन है। मेरा सवाल ये है कि मैं सेल्फ एम्प्लॉयड हूँ और मेरी वाइफ ने लास्ट दिसंबर से 0 आवर कॉन्ट्रैक्ट पे जॉब शुरू की है, तो इनकम थ्रेशोल्ड दोनों का बराबर होना चाहिए, मतलब फाइनेंशियल ईयर, या उसका दिसंबर टू मई और जून तक काउंट होगा और मेरा मार्च टू अप्रैल तक काउंट होगा ऑलराइट 2021। ऑलराइट, थैंक यू सो मच आपकी कॉल का दूसरा सवाल ये है कि फी अगर हमने अप्लाई किया है, अगर जवाब हमारा वीजा 23 जून को एक्सपायर हो रहा है, अगर वीजा जून से पहले नहीं आया तो क्या हम फी पे करके अप्लाई करें या वेट करें फी वेवर का? ऑलराइट, थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। पहले मैं आपके सेकंड सवाल का जवाब दे देता हूँ, फिर बड़े इंपॉर्टेंट सवाल पे आता हूँ जो आपने किया है। देखें, जहाँ तक बात है ना इनकम की, बिल्कुल आप अपनी इनकम कंबाइन कर सकते हैं, लेकिन पीरियड के ऊपर होम ऑफिस ने ममानत की हुई है कि सर्टन पीरियड्स को आप कंबाइन नहीं कर सकते। इन अदर वर्ड्स, पीरियड शुड बी सिमिलर। तो आप जब सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के तौर पे रजिस्टर करते हैं अपने आप को होम ऑफिस के साथ कि हाँ जी ठीक है, हम अपनी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट की इनकम को मैं जस्टिफाई करना चाहता हूँ, तो उसमें फिर इशू ये आता है कि वो आपका लास्ट टैक्स रिटर्न देखते हैं। तो ज़ाहिर बात है, अभी हम फॉर एग्जांपल मंथ ऑफ अप्रैल में हैं, सॉरी मई में हैं, तो कुछ लोगों ने तो 2021 का भी टैक्स रिटर्न फाइल कर दिया होगा और कुछ लोगों ने लास्ट टैक्स रिटर्न 2020 का सिर्फ फाइल किया होगा। आपको पता है कि वो 5 अप्रैल तक फाइल होता है। जो करंट ईयर है, जो 2021 का है, वो आप जनवरी तक फाइल कर सकते हैं। तो अगर आपने अपना टैक्स ईयर फाइल किया है अप्रैल 20 तक का, 21 का अभी तक फाइल नहीं किया, तो आप वो वाला पीरियड लगाएंगे। अब प्रॉब्लम ये है कि आपकी वाइफ अगर करंट पीरियड लगा रही हैं, क्योंकि वो PAY के ऊपर हैं, तो वो फिर दोनों पीरियड को कंबाइन नहीं कर सकते। तो उसमें ज़्यादातर फिर क्लाइंट को ये कहा जाता है कि फिर आप एक काम कर लें, दो में से एक, कि या तो आप अपना करंट टैक्स रिटर्न फाइल कर लें क्योंकि वो अप टू डेट होगा अप्रैल तक, मई में आप अप्लाई अगर कर रहे हैं, और अपनी वाइफ का भी चाहे PAY आप साथ लगाएंगे तो वो दोनों पीरियड एक हो जाएंगे। या फिर अगर अपनी वाइफ का अपने PAY लगाना है तो उनको उसी रेलिवेंट पीरियड का PAY लगाएं जो रेलिवेंट पीरियड आपका पर्सनल रिटर्न का था, एंड करंट भी अपडेट करके दें। उसकी वजह ये है कि होम ऑफिस ने PAY कानून के अंदर एक छोटी सी चीज़ ऐड कर दी फ्यू इयर्स बैक, जिसमें उन्होंने कहा कि हम एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस को भी कंसिडर करेंगे। तो वो फिर आप होम ऑफिस से कह सकते हैं कि ठीक है जी, हमारा पीरियड डिफरेंट है, लेकिन अगर आप दोनों पीरियड्स को इन टोटलिटी देखें तो हम आराम से अपनी इनकम रिक्वायरमेंट को मीट करते हैं, तो हमारी नज़र में हमें सेटलमेंट मिल जानी चाहिए। अब कोविड में आजकल काफ़ी हालात लोगों के चेंज हो रहे हैं। आई पर्सनली फील कि जो होम ऑफिस ने कोविड में आपको डिस्क्रेशन दी है, मैंने पढ़ा है उसको, आई थिंक दैट इज़ नॉट इनफ। मेरे ख्याल से होम ऑफिस को ज़्यादा डिस्क्रेशन देनी चाहिए लोगों को ड्यूरिंग द कोविड पीरियड। जो उन्होंने डिस्क्रेशन दी है वो कम है। हैविंग सेड दैट, जिस तरह मैंने आपको अर्ज़ किया, दे वुड लुक फेवरेबली इन द थिंग कि अगर आप अपना टैक्स रिटर्न के हिसाब से वही पीरियड वाइफ का शो करें कि उस टैक्स रिटर्न के पीरियड में उन्होंने कितनी कमाई की है, एंड यू मेट द फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट, तो करंटली मैं इतना कमा रहा हूँ एंड करंटली माई वाइफ इज़ अर्निंग दिस मच। तो अगर आप उसको अपडेट भी कर लें करंट के साथ, बट मेक श्योर इमिग्रेशन रूल के हिसाब से यू प्रोवाइड ऑल द डॉक्यूमेंट्री एविडेंस, देन देर इज़ अ पॉसिबिलिटी द होम ऑफिस विल अप्लाई डिस्क्रेशन इन योर फेवर। लेकिन जारी बात है, एंड में ये होम ऑफिस का है डिसीजन कि वो क्या करते हैं। हाँ, अगर स्ट्रेट फॉरवर्ड मैटर है कि आप जब उनको अपनी इनकम दिखाते हैं और वो मीट कर रहे हैं तो दैट्स फाइन, लेकिन आपने खुद अभी बोला है कि मेरे सिनेरियो में हमारा पीरियड सेम नहीं है, तो फिर जारी बात है वो कंबाइन नहीं करने देंगे, अनलेस जो मैंने अभी आपको अर्ज़ किया आप उस तरीके से उसको फॉलो करें, एंड देन ट्राई कि होम ऑफिस बात मान ले। अब आ जाते हैं जो आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात मुझे की, और बड़े लोग मुझे कहते हैं, इनफैक्ट आज ही मेरी किसी से बात हो रही थी कि आया जब फ़ी वेवर हम डालते हैं और अगर हमारा वीज़ा एक्सपायर हो जाए तो वो ऐसे 3C के अंडर कवर होता है या नहीं होता। इससे पहले मैं आपको इसका जवाब दूं, मुझे कान में बोला जा रहा है तारिक भाई हमारा ब्रेक का टाइम, और मैं ज़रा मुतमईन तरीके से आपको इसका जवाब देना चाहता हूं, तो जस्ट बेयर विद मी। अभी हम ब्रेक पे जाते हैं, इंशाल्लाह ताला ब्रेक पे वापस आके आई टेक सम मोर कॉल्स, लेकिन पहले मैं इसका जवाब दूंगा। ब्रेक पे जाने से पहले वन इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट जो मैंने शो के शुरू में भी की थी कि इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक ईद होगी मोस्ट लाइकली, तो हम नेक्स्ट वीक अपना शो नहीं करेंगे, आई विल नॉट बी अवेलेबल विद यू, लेकिन उससे फॉलोइंग वीक इंशाल्लाह आई विल बी बैक विद यू। तो लेट्स गो ऑन अ ब्रेक, और फिर ब्रेक्स पे वापस आके लेट्स टेक सम मोर कॉल्स। वेलकम बैक टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। ब्रेक पे जाने से पहले बड़ा अच्छा सवाल मुझसे पूछा गया है, एंड अक्सर लोग पूछते हैं कि तारिक भाई जब हम फ़ी वेवर अप्लाई करते हैं
اور اگر ہمارا سبسٹانسیو لیو ختم ہو جائے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ شوڈ وی ویٹ فار دا فی ویور کا ڈیسیجن یا ہم پھر اپلیکیشن ڈال دیں؟ دیکھیں اس لیے میں لوگوں سے بولتا ہوں کہ امپورٹنٹ ہے کہ 2 مہینے پہلے ایٹ لیسٹ فی ویور اپلائی کریں، ڈونٹ ویٹ فار دا لاسٹ منٹ. پھر بات یہ آ جاتی ہے کہ آیا اگر آپ کا فی ویور آپ نے اپلائی کی اور آپ کا مین ویزا ختم ہو گیا تو پرابلم یہ ہے کہ فی ویور سیکشن 3C ایکسٹینڈ نہیں کرتی آپ کی. تو ٹیکنیکلی پھر اگر آپ ویٹ کرتے ہیں فی ویور کے ڈیسیجن کا، وہ 3C کے اندر کور نہیں ہوتا، اور پھر ظاہری بات ہے ہوم آفس ڈیسیجن اگر آپ کو دیتا ہے کہ آپ اگلے 10 دن کے اندر اپلیکیشن ڈال سکتے ہیں تو آپ اپلیکیشن ڈال دیں. کامن سینس میری یہ کہتی ہے کہ جب آپ کا لانگ ریزیڈنس 10 سال کا یا 5 سال کا پیریڈ پورا ہوگا، یہ جو بیچ کا تھوڑا سا پیریڈ ہے بیکاز آپ فی ویور کا ویٹ کر رہے تھے، آئی پرسنلی ڈو ناٹ تھنک کہ ہوم آفس آپ کے خلاف اس کو لے کے جائے گا. بیکاز ظاہری بات ہے ہوم آفس اسی صورت میں خلاف لے کے جائے گا اگر وہ کہے کہ جی یہ جو بیچ کا پیریڈ ہے ہم اس کو لیگل نہیں مانتے کیونکہ 3C میں یہ کورڈ نہیں تھا. لیکن آئی تھنک اٹ بی ویری ہارش بیکاز یہ جو فی ویور کی اپلیکیشن نہیں ریکویسٹ ہے یہ ہوم آفس نے آپشن دی ہے. اب وہ ڈیلی وانٹ دا ہوم آفس کے سیکشن 3C کو امینڈ کرے، اور یہ جو فی ویور والی ریکویسٹ ہوتی ہے اٹس ناٹ ایون این اپلیکیشن اٹس اے ریکویسٹ، اس کو اکاؤنٹ فار کرے 3C کے اندر یا پالیسی گائیڈنس میں کلیئرلی لکھے. کلیئرلی جو اس طرح بھی لکھا ہوا ہے وہ کلیئرلی نہیں لکھا ہوا. وہ 3C کی بات کریں گے جس کے پاس 3C ہے وہ بینیفٹ لے سکتا ہے، بٹ کلیئرلی لکھیں کہ اگر آپ نے فی ویور اپلائی کی ہے اور آپ کا ویزا ختم ہو جاتا ہے، آپ کا جو 3C ہے وہ کنٹینیوڈ رہے گا. لیکن کوئی ایسی بات انہوں نے 3C کی گائیڈنس کے اندر نہیں لکھی ہوئی. تو کامن سینس اپروچ تو یہی ہے کہ جی اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہر چیز اسٹریٹ طریقے سے ہو، تو اگر آپ کا ویزا ایکسپائر ہونے کو آیا اور فی ویور والوں نے جواب نہیں دیا دین پلیز میک دی اپلیکیشن. لیکن اگر آپ ویٹ بھی کرتے ہیں بیکاز آپ کے پاس پیسے ہی نہیں ہیں تو آئی ڈو ناٹ تھنک کہ ہوم آفس ایڈورسری اس چیز کو آپ کے خلاف لے کے جائے گا جب آپ کی سیٹلمنٹ کا وقت آئے گا. بیکاز ایک طرح سے آپ نے ریکویسٹ کی ہوئی تھی اینڈ آئی تھنک اگر آپ کورٹ میں جا کے اس کو آرگیو کریں گے تو آلدو 3C کے انڈر تو آرگیو نہیں کر سکتے بٹ دے آر ادر پالیسیز جس کے اگینسٹ آپ اس کو آرگیو کر سکتے ہیں. اینڈ آئی وڈ تھنک یو ول ہیو اے ویری آرگیوبل کیس. سو دیٹ از اے شارٹ آنسر. آئی نو اٹس ناٹ کہ بندہ کہ بلیک اینڈ وائٹ، بٹ کبھی کبھی قانون بلیک اینڈ وائٹ نہیں ہوتا. یو کین اونلی آرگیو کیس کلائنٹ کے بہاف پہ کہ ہاں جی ٹھیک ہے یہ اس طریقے سے ہونا چاہیے اینڈ دیٹ از واٹ اٹ از کہ جی اسٹرانگ آرگیومنٹ ہے. سو تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم طارق بھائی. وعلیکم السلام. طارق بھائی میرے 2 کوشچن ہے لیکن اس سے پہلے رمضان آپ کو مبارک ہو. بہت مبارک ہو آپ کو. اور عید کچھ دنوں بعد عید آ رہی ہے تو انشاءاللہ آپ کو، آپ کے کولیگ کو اور وینوس ٹی وی کے تمام سٹاف کو ہماری طرف سے ایڈوانس عید مبارک. کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اب آپ عید سے پہلے شور نہ کریں. میری طرف سے ایڈوانس آپ کو، فیملی کو، فرینڈ اور سب کو جو ہے نا ایون کا آل پاک مسلم کنٹری کو السلام علیکم اور عید کیا بولتے عید مبارک. اب میں آتا ہوں اپنے سوال کی طرف. جی. میرا پہلا سوال تو طارق بھائی وہ ہے تھوڑا سا ڈیٹ بائی اس کو چیک کرنے کی ضرورت ہے. جی. میرا جو ویزا تھا وہ اس کی لاسٹ ڈیٹ تھی 19 فروری 2014. جی. میں نے 2018 فروری ہونے سے ایک دن پہلے اپنا اسائلم کلیم کیا تھا اور لندن جا کے تو پاسپورٹ وہاں پہ. جی. اچھا 1 سال بعد مجھے وہ گرانٹ ہو گیا تھا اسائلم اور اس پہ ڈیٹ لکھی ہوئی آئی تھی کلیم اسائلم 18 فروری. جی. وہ سیم ڈے جو میں نے کیا تھا یعنی کہ میرا ویزا ایکسپائر ہونے سے ایک دن پہلے جی. میرے کو اسائلم گرانٹ ہو گیا تھا. ٹھیک. اور اس کے بعد پھر وہ 22 فروری کو مجھے ILR بھی گرانٹ ہو گئی تھی. اب نیکسٹ منتھ میرا ڈیو ہے نیشنلٹی. جی. آفٹر ILR. جی. تو کیا یہ جو میرا 1 ایئر کا جو پیریڈ تھا اسائلم کی اپلیکیشن پہ، جبکہ انہوں نے لکھا تو ہے کہ کلیم اسائلم 18 فروری 2014، تو یہ اس پیریڈ میں آئے گا؟ کیا میں یہ اوور اسٹے یا اس ٹائپ کا میرے ساتھ تو کوئی پرابلم تو نہیں آئے گا اس میں؟ اوکے. اور دوسرا سوال یہ تھا کہ اس کے لیے میں نے ایکسیس رپورٹ، آپ ہمیشہ لوگوں کو مشورہ دیتے ہیں کہ منگوا لیں. جی. جی. تو وہ بھی میں نے اپلائی کی تھی. اس پہ ایک پرابلم آتی کہ وہ آئیڈینٹی کے لیے بہت ڈیفیکلٹ سے پیپر سے مانگتے ہیں کہ وہ کوئی لائر سے ہو اور پھر عام جو ہے وہ کر کے نہیں دیتے ہیں. تو اس کا کیا طریقہ کار ہے؟ آئیڈینٹی کیسے ان کو وہ ویریفائی کی جاتی ہے؟ اپلیکیشن تو میں نے آن لائن کر دی ہے لیکن میں نے کچھ آئیڈینٹی کے ڈاکومنٹس بھی اپلوڈ کر تو دیے ان کو،
वेब साइड पे अपना ड्राइविंग लाइसेंस और ट्रैवल डॉक्यूमेंट और बीआरपी कार्ड 3 4 5 पेपर जो थे मैंने उनको भेज दिए, जी जी, तो क्या वो एक्सेप्टेबल होंगे या नहीं? थैंक यू, ये मुझे 2 सवालों के जवाब है प्लीज। थैंक थैंक यू यू, वेरी मच। थैंक यू। देखें, जो सब्जेक्ट एक्सेस रिक्वेस्ट है उसमें बिल्कुल वो आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट आपसे मांगते हैं, उसका बड़ा आसान हल है कि आप किसी भी लॉयर के दफ्तर में या कमिश्नर ऑफ ओथ के दफ्तर में चले जाएं, अपना ओरिजिनल आईडी उनको दिखाएं, वो खुद उसकी फ़ोटोकॉपी करके मोड़ लगा के आपको दे देंगे कि दिस इज़ अ ट्रू कॉपी ऑफ द ओरिजिनल। उसके अलावा वो कहते हैं कि जो आपकी फ़ोटोकॉपी है, आपकी तस्वीर है, उस पर भी वो वेरीफाई करके दें कि जी दिस इज़ अ ट्रू लाइकनेस ऑफ यू। लेकिन अगर आपके पास पासपोर्ट है, अपना ड्राइविंग लाइसेंस है जिस पे तस्वीर है, तो वो इशू नहीं होगा। तो बेसिकली दैट इज़ वेरी इजी। आप किसी भी कमिश्नर ऑफ ओथ के दफ्तर में चले जाएं या किसी भी लॉ फर्म में चले जाएं और अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट दिखाएं। मोस्ट लॉ फर्म्स प्रोवाइड दिस फैसिलिटी जिसमें वो आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स देख के आपको अटेस्ट करके दे देते हैं आपकी फ़ोटोकॉपी। वो खुद ही फ़ोटोकॉपी करते हैं और अटेस्ट करके दे देते हैं, और वो फ़ोटोकॉपी आप फिर होम ऑफिस के साथ यूज़ कर सकते हैं। अगर किसी के पास वैलिड आईडी नहीं है तो वो फिर अपनी तस्वीर पासपोर्ट साइज़ खिंचवा के अटेस्ट करा ले, जिसमें वो लिख के देते हैं जो भी अटेस्ट करते हैं कि दिस इज़ अ ट्रू लाइकनेस ऑफ, और जो भी आपका नाम है। तो वो तो एक चीज़ क्लियर होगी। और अगर आपके पास ब्रिटिश पासपोर्ट है, मुझे नहीं पता कि अभी भी वो सर्विस अवेलेबल है, यानी आपके पास तो नहीं, मैं जन लोगों के लिए कह रहा हूँ कि एक ज़माने में पोस्ट ऑफिस वाले भी अटेस्ट करके देते थे, बट आई डू नॉट नो वो सर्विस अभी अवेलेबल है या नहीं। बट आपका तो ब्रिटिश, आप अप्लाई भी आपने करना है, तो आप किसी भी लॉ फर्म में चले जाएं या कमिश्नर ऑफ ओथ के दफ्तर में चले जाएं, दे विल अटेस्ट इट फॉर यू। जहाँ तक बात आती है, आपने बोला कि मैंने इन टाइम एप्लीकेशन असाइलम की, तो टेक्निकली वो आपका इन टाइम पीरियड है, वो ओवर स्टे के अंदर नहीं आता। तो मैं ये तो नहीं कह सकता कि वो हर हाल में आपको नेशनैलिटी की एप्लीकेशन देंगे, बिकॉज गुड करेक्टर रिक्वायरमेंट में और भी बड़ी चीज़ें आती हैं। बट इस स्पेसिफिक पॉइंट के ऊपर अगर उन्होंने कोई इशू रेज़ किया, तो आई थिंक आपके पास बहुत ही आर्ग्यूबल केस है उसको कॉन्ट्रा करने का कि नहीं जी, काउंटर क्लेम करने का कि नहीं, ये मेरा ओवरस्टे पीरियड नहीं है, बिकॉज मैंने इन टाइम असाइलम क्लेम डाला है और 1 साल बाद मुझे असाइलम मिल गया, तो ये सारा मेरा लीव कंटिन्यूस है। सो थैंक यू सो मच आपकी कॉल का, एंड आई विश यू ऑल द बेस्ट आपकी एप्लीकेशन में। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भाई। जी सर, तारिक साहब, मैंने ये पूछना था, एक्चुअली मैं और मेरी मिसेज वी आर बोथ ब्रिटिश सिटीजन, जी और मेरी मिसेज अपनी वालदा को पाकिस्तान से स्पॉन्सर के लिए बुलाना चाहती हैं। मेरी वाइफ जो है, शी इज़ अ फुल टाइम वर्कर और मैं भी फुल टाइम एम्प्लॉयड हूँ यहाँ पर। जी, तो ये पूछना कि इधर शी इज़ गोइंग टू बी द मेन स्पॉन्सर और डू आई हैव टू बी द मेन स्पॉन्सर? ठीक है। और ये विजिट वीज़े के लिए बुला रहे हैं? विजिट वीजे के, जी, बट अकॉर्डिंग टू द करंट सिचुएशन कोविड के लिए क्या होम ऑफिस विजिट वीजे वगैरह दे रहे हैं या नहीं दे रहे? तो प्लीज इसमें गाइड कीजिएगा ओके, प्लीज। मैं 2 बातें बड़ी इंपॉर्टेंट बोलूँगा स्पॉन्सरशिप के ऊपर, प्लीज़ उसको ज़रूर नोट कर लीजिएगा। अच्छा जी, थैंक यू सर आपकी कॉल का। देखिए, पहली बात तो ये है कि मैं उस पर तो कोई कमेंट नहीं दे सकता कि आजकल कोविड की वजह से, क्योंकि मैं जानता हूँ लोगों के वीज़े लग रहे हैं। सिर्फ ये है कि अगर आपकी कोई ट्रैवल रिस्ट्रिक्शन है, अभी आप नहीं आ सकते, तो ज़ाहिरी बात है कि आपको वेट करना पड़ेगा जब तक वो ट्रैवल रिस्ट्रिक्शन उठ ना जाए, डिपेंडिंग ऑन कि उस वक्त के सर्कमस्टांसेस क्या हैं। लेकिन अगर हालात बहुत ख़राब हैं, दैन ऑफ कोर्स बेहतर आपके लिए भी है कि अपनी मदर इन लॉ को इधर ना बुलाएं अगर उनको अभी तक इंजेक्शंस नहीं लगे, बिकॉज ज़ाहिरी बात है इट्स नॉट अबाउट, यहाँ तो बड़ा सेफ़ है, यूके इज़ वेरी सेफ कंपेयर टू द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड। लेकिन सर आप एक बात भूल गए कि उन्होंने ट्रैवल करके आना है कन्फाइंड स्पेस के अंदर, जहाज़ के अंदर, एंड आई डोंट थिंक दैट्स वेरी गुड फॉर हर। तो मैं तो यही रिक्वेस्ट आपसे करूँगा, इट्स ए पर्सनल डिसीजन कि थोड़ा वेट कर लें जब तक ये कोविड के हालात थोड़े बेहतर नहीं होते। नॉट बिकॉज कि उनको टीके नहीं लगे और यहाँ हालात ठीक नहीं है, सर जहाज़ की फ़िक्र करें, बिकॉज व्हेन शी विल बी इन अ प्लेन कन्फाइंड स्पेस के अंदर, एंड आई थिंक दैट वुड बी विच विल बी मोर डेंजरस फॉर हर। लेकिन वो एक आपका पर्सनल व्यू है। अब आ जाते हैं हम आपके रिक्वेस्ट या आपके सवाल की तरफ। पहले मुझे बहुत लोग फ़ोन करते हैं, तारिक भाई स्पॉन्सरशिप, तो पहले मैं एक मिथ क्लियर कर दूँ, कोई टेंशन नहीं है स्पॉन्सरशिप की। मैं पहले आपको बताता हूँ क्यों पहले ज़माने में स्पॉन्सरशिप की टेंशन होती थी। पहले कानून ये होता था, पहले बहुत डिफरेंट था। जो लास्ट वाला कानून जो बहुत रेलिवेंट था स्पॉन्सर के लिए, मैं उसकी बात करता हूँ। वो कानून ये होता था कि जी अगर आपको कोई फैमिली मेम्बर स्पॉन्सर कर रहा है,
یعنی کہ کوئی ریلیٹیو اسپانسر کر رہا ہے تو ہم آپ کو رائٹ آف اپیل دیں گے. تو لوگ بھاگتے پھرتے تھے پاکستان میں کہ جی کوئی اسپانسر لگ دیں جو ریلیٹیو وہ ہمارا ریکویسٹ کرتے تھے یا ریلیٹیوس کو کہ جی آپ ہمیں پلیز اسپانسر کر دیں. کیوں؟ کیونکہ اگر وزٹ ویزا ریفیوز ہو تو ان کو رائٹ آف اپیل ملتی تھی. وہ قانون کب کا ختم ہو گیا. تو اب اٹ ڈز ناٹ میٹر آپ کی وائف اسپانسر کریں آپ اسپانسر کریں آپ دونوں مل کے کریں, سر کوئی ایشو نہیں ہے اس کے ساتھ. میں نے بہت کم ریفیوزل دیکھے ہیں, 10 میں سے میں بھی ایک کہ اسپانسر کے اوپر انہوں نے ریفیوز کیا. تو آپ کو کوئی ایفیڈیوٹ دینے کی ضرورت نہیں, آپ خود ہی لیٹر لکھ کے دے دیں کہ جی میں اسپانسر کرتا ہوں, بیکاز آپ صرف یہ بول رہے ہیں کہ وہ آ کیوں رہی ہیں اور آپ یہ بول رہے ہیں کہ ہم ان کو اکوموڈیشن پرووائڈ کر کے دیں گے اور یہ ہمارا گھر ہے. تو وہ آپ نے گھر کے ساتھ کاغذات لگانے اور اگر آپ رینٹڈ گھر میں رہتے ہیں تو رینٹ کی اسٹیٹمنٹ لگانی ہے, سوری اسٹیٹ ایجنٹ کا کوئی لیٹر ویٹر لگا دیں کہ ہاں جی رینٹڈ گھر میں رہتے ہیں, سارا ٹیننسی اگریمنٹ اپ ٹو ڈیٹ ہے اور اتنے گھر میں لوگ رہتے ہیں تو جی یہ آ کے رہ سکتی ہیں. تو کہنے کا مطلب ہے کہ کوئی اتنا ایشو نہیں ہے اسپانسر کے پوائنٹ آف ویو سے. وہ جو لوگوں کی تھنکنگ ہے نا کہ کیوں اسپانسرشپ امپورٹنٹ ہے, وہ پرانا اسکول آف تھاٹ ہے جب لوگ ڈھونڈتے تھے ریلیٹیوس کو اسپانسرشپ پرووائڈ کرنے کے لیے ریلیٹیو کی طرف سے, کیونکہ جی رائٹ آف اپیل ملتا تھا. جو مین چیز ہوم آفس دیکھتا ہے کہ جو ایپلیکنٹ ہے اس کے کیا سرکمسٹانسز ہیں. اب میں آپ کو 3 مین چیزیں بتاتا ہوں جس کی وجہ سے وزٹ ویزے ریفیوز ہوتے ہیں. سب سے امپورٹنٹ یہ ہوتا ہے کہ لوگ جسٹیفائی نہیں کر پاتے بینک سٹیٹمنٹ کو. ایک دم پیسے دکھاتے ہیں بینک سٹیٹمنٹ میں, وہ کوئی پتہ نہیں پیسہ کدھر سے آیا, پچھلی سٹیٹمنٹ میں کچھ بھی نہیں ہو رہا ہوتا. تو میں لوگوں سے ہمیشہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ 6 مہینے کی بینک سٹیٹمنٹ لگائیں اور ایکسپلین کریں کہ ان کا مالی حالات کے ہیں, واٹ از اے فائنینشیل اکنامک سچویشن, کس طریقے سے وہ گزارا کر رہی ہیں, کون ان کو وہاں سپورٹ کرے. وہ ساری بات ہے, زیادہ تر جو لیڈیز ہوتی ہیں کچھ بالکل ابھی بھی کام کر رہی ہیں اور ان کی پینشنز آتی ہیں, بٹ کچھ ہیں وہ ہاؤس وائفز ہوتی ہیں. تو یو ہیو ٹو ایکسپلین دا سچویشن. تو زیادہ تر لوگ بینک سٹیٹمنٹ کو اچھی طریقے سے ایکسپلین نہیں کرتے, ایک دم پیسے دکھا دیتے ہیں, کوئی سورس آف فنڈز نہیں ہوتا. تو یو ہیو ٹو ایکسپلین آل دیٹ ٹو دیم. سیکنڈ امپورٹنٹ بات ہے, یو ہیو ٹو شو ویری کلوز کنیکشنز بیک ہوم کہ جی جو شخص ادھر آ رہا ہے, میننگ یور مدر ان لا, فادر ان لا, یا کوئی بھی ایپلیکنٹ آ رہا ہے, کیوں وہ بندہ واپس نہیں جائے گا, واپس جائے گا. تو وہ پروف کرنا پڑتا ہے کہ بھئی ہوم کنٹری میں ان کے ٹائز ہیں, پوتے ہیں, پڑ پوتے ہیں, ایکسٹینڈڈ فیملی ممبر ہے, گھر ہے, لائف سٹائل ہے. وائی وڈ دے لیو دیٹ لائف سٹائل اینڈ اسٹے ہیئر. وہ جینونلی ہم سے ملنے آ رہے ہیں. تو وہ چیز پروف کرنی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. سیکنڈ اور تھرڈ ہوتی ہے جو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ہائی رسک ایپلیکنٹس ہیں یا لو رسک ہیں. ہائی رسک ہوتا ہے ٹپکلی ینگ کوئی لڑکی آ رہی ہیں وزٹ ویزے پہ, دے کنسیڈر دیم ہائی رسک. بچوں کے ساتھ کوئی آ رہا ہے, دے کنسیڈر دیم ہائی رسک. تو ینگ کپلس کو دے کنسیڈر ہائی رسک سم ٹائمز, ٹیکنیکلی اسپیکنگ کہ جی دیر از اے پاسبلٹی انلیس دے آن اے ویری گڈ جاب بیک ہوم. تو وہ اس سینیریو کو بھی دیکھنا پڑتا ہے. تو اس کے حساب سے پھر تیار کرنا پڑتا ہے کورنگ لیٹر میں وہ ایپلیکنٹ کی طرف سے کہ ہاں جی یہ سینیریو اور یہ واپس لازمی آئیں گے اور یہ ان کی ساری سچویشن ہے. تو اس چیز پہ زیادہ کانسنٹریٹ کریں. اسپانسرشپ کا اتنا ایشو نہیں ہوتا. وہ ایک اسکول آف تھاٹ ہے جو پرانی اسکول آف تھاٹ ہے. سو آئی ہوپ آپ کو یہ بات کلیئر ہو گئی. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم سر جی. وعلیکم السلام. پہلے تو آپ کا بہت بہت تھینک یو, آپ ہیلپ کرتے ہیں سب کی. تھینک یو سو مچ بھائی. میرے 2-3 کوشچن ہے. ہماری ڈاٹر برٹش ہے جی. ہمارے FLRFP ایپلیکیشن پہلے تھا, ہمارے پاس 2.5 سال کا ویزا وہ فنش ہونے والا ہے. جی جی. ابھی ہم کو کون سا فارم فل کر کے بھیجنا ہے ہوم آفس؟ اور دوسرا سوال یہ تھا, اگر آن لائن ہم اپلیکیشن کرتے ہیں اور فیس لے لیتے ہیں, اگر اپوائنٹمنٹ اس کے بعد دیتے ہیں ایکسپائر ہونے کے بعد, اس کا کوئی اوور اسٹے تو نہیں میٹر ہوگا؟ جی آلرائٹ. اور کوئی سوال ہے آپ کا؟ بس یہی ہے کہ فارم بتا دو کون سا لگنا ہے اور وہ اوور اسٹے والی بات. بالکل ٹھیک ہے بھائی. FLRFP کے 7 ایئر پر ملا تھا, ابھی ٹھیک ہے, فنش ہونے والا. نو پرابلم میرے بھائی. مجھے بتایا گیا کہ طارق بھائی ہمارے بریک کا بھی ٹائم ہوا ہے, تو ان شاء اللہ تعالیٰ لیٹس گو آن اے بریک. بریک پہ واپس آ کے پہلے میں ان کے سوال کا جواب دوں گا, دین ویل ٹیک سم مور کالز. بریک پہ جانے سے پہلے تھینک یو سو مچ فار یور لو اینڈ سپورٹ جو آپ سوشل میڈیا پہ شو کو دیتے ہیں. صرف ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ نیکسٹ ویک عید ہوگی. اب سب کو عید مبارک ہو ہماری طرف سے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ عید پہ میں شو نہیں کروں گا, لیکن اس سے اگلے ویک میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. تو لیٹس گو آن اے بریک. بریک پہ واپس آ کے لیٹس آنسر دس کال اور ان کا اس کویشچن کو, اینڈ دین ویل ٹیک سم مور کالز انشاءاللہ. ویلکم بیک ٹو دا شو امیگریشن ود طارق. بریک پہ جانے سے پہلے کال آئی, انہوں نے کہا طارق بھائی
ایک تو اپلیکیشن فارم کے بارے میں پوچھ رہے تھے اور پھر پوچھ رہے تھے اگر آن لائن اپلائی کریں تو اور ویزا نہ آئے تو ہم اوور اسٹے تو نہیں بنیں گے. دیکھیں وہ تو آپ نے بالکل درست سمجھ لیا کہ وہ جو آن لائن اپلیکیشن ہے وہ FLRFP فارم ہی ہے. وہ آن لائن جب آپ بھریں گے تو پھر آپ آگے سے سلیکٹ کر سکتے ہیں کہ پیرنٹ روٹ کے اندر ہیں اینڈ دین دا فارم گوز فارورڈ. جب آپ فی پے کر دیتے ہیں تو آٹومیٹکلی اس دن آپ کا فارم جمع ہو جاتا ہے, میننگ آپ کی اپلیکیشن جمع ہو جاتی ہے. اگر فارم پرنٹ بھی کریں تو تیسری یا چوتھی لائن پہ لکھا ہوتا ہے ڈیٹ آف اپلیکیشن, ڈیٹ لکھی ہوگی اور آگے ٹائم بھی لکھا ہوگا. تو وہاں سے آپ کا 3C ایک طرح سے 3C تو ادھر سے شروع نہیں ہوتا, لیکن اگر ایز لانگ ایز وہ جو ٹائم اینڈ ڈیٹ ہے وہ آپ کے مین ویزا سے پہلے ہے, مطلب آپ کا بھی ویزا ختم نہیں ہوا اور آپ نے اپلائی کر دیا ہے, تو پھر جیسے ہی آپ کا ویزا ختم ہوگا آپ کی آٹومیٹکلی 3C شروع ہو جائے گی. تو اوور اسٹے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. کیونکہ اکثر لوگ مجھے کہتے ہیں کہ طارق بھائی, اور یہ آئی ڈونٹ نو وائی لوگ یہ کہتے ہیں کہ طارق بھائی, اور بہت زیادہ نے مجھے پوچھا ہے کہ جی ڈیٹ آف اپلیکیشن ہماری ہے جب ہم پیسے دے کے فارم جمع کرا دیتے ہیں, اور اگر فی ویور ہے جب فارم جمع کرا دیتے ہیں یا جب ہم بایو میٹرک جا کے دیتے ہیں. تو لوگوں کی مس انڈرسٹینڈنگ ہے کہ ڈیٹ آف اپلیکیشن ہے جب آپ بایو میٹرک جا کے دیتے ہیں. نو, ڈیٹ آف اپلیکیشن ہے جب آپ اپلیکیشن کو جمع کرا دیتے ہیں. اگر فی ویور ہے تو فی ویور کے ساتھ جمع کرا دیتے ہیں, اور اگر آپ نے پیسے دیے ہیں تو اس دن جمع کراتے ہیں. اگر آپ نے دیکھنا بھی آپ کی ڈیٹ آف اپلیکیشن کیا ہے تو اپلیکیشن کی 4th 5th لائن کو دیکھیں تو اس پہ لکھا بھی ہوا ہے. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو جی السلام علیکم. ہیلو, ست شری اکال جی. ست شری اکال. طارق بھائی کیسے ہوں آپ؟ میں بالکل خیریت سے سر. رمضان مبارک ہو. سر آپ کو رمضان مبارک ہو, اور ابھی عید بھی ہماری آئے گی, آپ کو وہ بھی بہت مبارک ہو. ہاں جی, تو میں کوشچن ہے میرا, میں 3 مہینے ہو گئے فنگر دے کے آئے نو, ہلے تک کچھ آیا نہیں گئی. جی جی میرے کو ٹی وی نہیں, میں نے جواب فون پہ دے دے. ٹھیک ہے, بڑی مہربانی. دیکھیں سر, میں ایک چھوٹی سی لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ بالکل نہ گھبرائیں. ایز لانگ ایز آپ نے اپلیکیشن کر دی ہے 6 سے 9 مہینے آئیڈیل ہے. اگر پہلے جواب آ جائے تو بہت ودیا, لیکن اگر پہلے جواب نہ آئے تو اتنا ٹائم لگ جاتا ہے. تو بالکل گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر آپ کو کوئی ایشوز ہیں کہ آپ چاہتے ہیں ویزا پہلے مل جائے بیکاز آپ کہیں ٹریول کرنا چاہتے ہیں, جو کہ آج کل بڑا مشکل ہے کووڈ کی وجہ سے, لیکن کام والے بہت تنگ کر رہے ہیں, تو پھر آپ اپنے MP سے ریکویسٹ کریں. اور اگر آپ کا MP ہوم آفس کو ای میل کرے, دیر از اے اسمال پاسبلٹی کہ وہ شاید آپ کو جلدی ڈیسیجن دے دیں. تو تھینک یو سو مچ سر آپ کی کال کا, اینڈ تھینک یو فار یور. تھینک یو جی تھینک یو. ہم اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. طارق بھائی, جی جی میرے 2-3 کوشچن ہیں. جی جی پہلی بات ہے, میں نے 2013 میں اپنی بیٹی کی بیس پر اپلائی کیا تھا, تو میں ریفیوز ہوتا رہا ہے کیس. جی اس کے بعد مجھے ابھی کوون کی وجہ سے میں نے خود اپلائی کیا فیس معافی کے لیے, تو مجھے مل گئی, اور اس کے بعد مجھے ویزا مل گیا 2.5 ایئر کا. جی اور میری بیٹی کے ساتھ کوئی کانٹیکٹ نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, کوئی رابطہ نہیں ہے جی تقریباً 3 سال سے. جی تو مجھے کیا کرنا چاہیے نیکسٹ فیوچر کے لیے؟ مجھے کیا کرنا چاہیے؟ مجھے کیا ملے گا یا نہیں ملے گا؟ اور دوسری بات یہ کہ میں پاکستان جانا چاہتا ہوں, میں کتنا ٹائم رہ سکتا ہوں پاکستان؟ پلیز مجھے یہ سوال کا جواب دے دینا. تھینک یو سو مچ. دیکھیں پہلے تو میں وہ آسان کا جواب دیتا ہوں کہ جہاں تک رہنے کی بات ہے, بہت لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں, تو دیکھیں جو کامن سینس اپروچ ہے کہ اگر آپ UK میں ہی رہ رہے ہیں تو جائیں, چھٹیاں گزاریں اور آ جائیں, لیکن ایک باری میں 6 مہینے سے زیادہ ملک سے باہر نہ رہیں ایک کنزیکٹیو باری میں. بیکاز وہ ایشو یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ ایک باری میں 6 مہینے سے زیادہ ملک سے باہر رہیں گے تو دیر از اے پاسبلٹی, اگر کوئی ریزن نہیں ہے لمبا رہنے کی, کہ وہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کا کنٹینیوس ریزیڈنس بریک ہو گیا ہے, کیونکہ آپ سارے 10 ایئرز اپنے پورے کر کے لانگ ریزیڈنس کے بیس پہ اپلائی کرنا چاہتے ہیں اس ملک میں. تو اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ آپ کا کنٹینیوس ریزیڈنس بریک نہ ہو. باقی اگر دیکھیں جو بندے یہاں کام کر رہے ہیں نا جینونلی, سر مجھے نہیں پتا, وہ سر میں بھی کام کرتا ہوں, آپ جینونلی جا ہی نہیں سکتے لمبے ٹائم کے لیے, کیونکہ پیچھے آپ کا گزارا کیسے ہوگا, کیونکہ بلز اسی طریقے سے چل رہے ہوتے ہیں. تو وہ جو کامن سینس ہوتا ہے کہ کرسمس پہ چلے گئے 10-15 دن کے لیے, چلو سمر ہالیڈیز میں بچوں کے ساتھ چلو 2 مہینے ہو کے آگے. اب کچھ لوگ کیونکہ ورک فرام ہوم کر رہے ہیں تو 3-4 مہینے بے شک رہ کے ہیں, پر 6 مہینے از دا بینچ مارک, اس کا آپ خیال رکھیں. جہاں تک آپ نے بولا کہ آپ کو آپ کی بچی کی بیس پہ ملا ہے, تو ظاہری بات ہے آپ کو آپ کی بیٹی کے کانٹیکٹ آرڈر کی بیس پہ ملا ہے یا کانٹیکٹ کے اوپر ملا ہے. یعنی کہ ہوم آفس یہ انڈرسٹینڈ کر رہا ہے کہ دیر از اے کوالیفائنگ چائلڈ جس کی وجہ سے آپ کو ویزا ملا ہے. اس کی کنڈیشن یہ ہوتی ہے کہ یو آر ایکسرسائزنگ
पेरेंटल राइट्स या पेरेंटल रिस्पॉन्सिबिलिटी आप कर रहे हैं बच्चे के साथ, मीनिंग मिल रहे हैं, खर्चा दे रहे हैं और बच्चे की अपब्रिंगिंग में इन्वॉल्व हैं। अगर आप ये सारा काम नहीं कर रहे तो एक्सटेंशन के वक्त देयर इज़ अ वेरी गुड पॉसिबिलिटी, अगर आप ये एविडेंस नहीं देंगे उन्होंने मांगा तो वो आपका वीज़ा कैंसिल कर सकते हैं। तो ज़ाहिर बात है कि अगर आप फिर बच्चे की बेस पे वीज़ा नहीं हासिल कर सकते, देन वन हैज़ टू कंसिडर थिंग्स लाइक आपको कितने साल हो गए हैं इधर, जिस तरह आपको पता है कि प्राइवेट लाइफ के अपने वीज़े होते हैं, या अगर कोई और ख़ातून है आपकी लाइफ में, सो मे बी उस बेसिस के ऊपर आपको किसी और कैटेगरी के अंदर वीज़ा अप्लाई करना पड़े। बट अगेन वो एक स्पेसिफिक चीज़ हो जाती है, उसके लिए आपको किसी कॉम्पिटेंट पर्सन के पास जाके मशवरा करना चाहिए। लेकिन बच्चे वाले वीज़े पे इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप पेरेंटल राइट्स को, पेरेंटल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को बच्चे के साथ, बच्चे के ऊपर एक्सरसाइज कर रहे हैं, मीनिंग उनको पैसे दे रहे हैं, रेगुलरली मिल रहे हैं, अपब्रिंगिंग में दखल अंदाजी दे रहे हैं, मतलब इक्वल शेयर कर रहे हैं उनकी अपनी एक्स वाइफ के साथ, बच्चे की मदर के साथ। सो दीज थिंग्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सर। सर मेरे 2 सवाल हैं। फर्स्ट सवाल ये है कि मैं अभी 2.5 साल की वीजा पे हूँ, 10 ईयर रूट, पेरेंट्स रूट पे जी। और जब मेरे पास वीजा नहीं थी तो मैंने अपनी मदर को यहाँ यूके बुलाया था किसी और के स्पॉन्सर थ्रू जी। फिर अभी मेरी पास वीजा आ गई है तो अभी मैंने मदर को बुलाने का ट्राई किया तो उन्होंने रिफ्यूज दे दिया। तो रीजन में लिखा कि तुमने पहले मेंशन नहीं किया था कि तुम्हारा कोई चाइल्ड यहाँ यूके में है जी। और ये एक सवाल कि वो अभी कैसे मैं बुला पाऊँ मेरी मदर को यहाँ पे। और सेकंड सवाल ये है कि मेरा मदर इन लॉ को अभी ऐसा ही है, मदर इन लॉ को पहले विजिट वीजा पे यहाँ बुलाने का ट्राई किया था तो उन्होंने उसमें भी मैंने फॉर्म में नहीं लिखा था कि यहाँ पे कोई रहता है। अभी वीजा आ गई है तो अभी मैं उनको भी कैसे बुला सकता हूँ, ऐसा ये 2 सवाल है। ओके देखिए, मैं हमेशा जो लोग मुझे मिलते भी होंगे मैं उनको कहता हूँ कि यार फॉर्म पे झूठ ना बोला करें या इस तरीके से ना बोला करें, बिकॉज़ एक झूठ बोलने के लिए 100 और झूठ बोलने पड़ते हैं उसको छुपाने के लिए। तो मुझे नहीं पता आपके खुदा न खास्ता उस वक्त कितने डायर सर्कमस्टांसेस थे, आपको मशवरा दिया गया, नहीं दिया गया, किस तरह कर दें, बट अब वो चीज़ हो गई है। तो अगर कोई कभी ऐसी चीज़ हो जाए और आप फिर आगे एप्लीकेशन डाल रहे हैं तो मैं लोगों से यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि सच सच बोलें कि जी उस वक्त हम यहाँ इल्लीगल थे, हमने समझा कि अगर हम अपनी डिटेल्स देंगे तो वीज़ा नहीं मिलेगा इस एप्लीकेंट को, तो इस वजह से हमने अपनी डिटेल्स छुपाई। वी आर वेरी सॉरी, हम अपोलोजेटिक हैं, और सच सच सब कुछ होम ऑफिस को बोल दें। फिर उनकी मर्ज़ी है कि वो वीज़ा दें या ना दें। जहाँ तक बात आती है एप्लीकेशन इट्सेल्फ की, देखें अगर आप मेरे पुराने शो देख रहे हैं तो मैंने उसमें बताया भी है कि विज़िट वीज़े पे मैंने अलग वीडियो भी की है कि विज़िट वीज़े पे किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। और एक और बात भी मैंने लोगों को बोली है कि अगर आप एप्लीकेशन डाली और उन्होंने रिफ्यूज़ किया और आप समझते हैं कि अनफेयर डिसीजन है, तो इवन ऑन अ विज़िट वीज़ा आप प्री एक्शन प्रोटोकॉल करके जुडिशल रिव्यू में उस डिसीजन को चैलेंज कर सकते हैं। लेकिन इम्पॉर्टेंट थिंग इज़ कि आपने डॉक्यूमेंट प्रॉपर लगाएं। जहाँ तक इसकी बात है ना कि आपने पहले डिक्लेयर नहीं किया, लेकिन अगर आप इस दफ़ा जस्टिफाई करते हैं और बोलते हैं कि इस वजह से डिक्लेयर नहीं किया, माफ़ी चाहते हैं, हमें वीज़ा दें, और अगर फिर भी वो बोलते हैं कि नहीं जी क्योंकि आपने लास्ट टाइम डिक्लेयर नहीं किया हम आपको रिफ्यूज़ करते हैं, तो फिर आपका थोड़ा सा ग्राउंड बनता है चैलेंज करने का कि जी अनफेयर है, हम मान लिए ना हमसे गलती हो गई है, तो आप क्यों आप इतना रिस्ट्रिक्ट इसके ऊपर बिहेवियर शो कर रहे हैं। तो वो फिर अनफेयरनेस के अंदर आप चैलेंज कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने बिल्कुल इस बात को सेकेंड टाइम जिक्र नहीं किया, एक्सप्लेनेशन नहीं दी, और वो उसको पिक करते हैं, तो फिर वो भी जायज़ है। तो मे बी जहाँ तक आपकी मदर की बात है, मे बी एक और एप्लीकेशन डाल के उनको पूरा एक्सप्लेन करें कि क्यों आपसे लास्ट टाइम ये कोताही हुई थी, और जेन्युइनली अपोलोजाइज़ करें उनको। और जहाँ तक मदर इन लॉ की बात है, बिल्कुल उनको पहले से ही बोलें कि आज हमने ये गलती की थी, वी सिंसियरली अपोलोजाइज़, ये रीजंस थी हमारे, हम झूठ बोलना नहीं चाहते थे, लेकिन वी थॉट कि बिल्कुल वीज़ा नहीं मिलेगा अगर हम डिक्लेयर करेंगे कि वी आर लिविंग है, तो ये हमारी एक गलती हो गई। तो एटलीस्ट कम अज़ कम आप सच बोल रहे हैं। तो आई कैन ओनली विश यू द बेस्ट। और अगर आप समझते हैं कि मेरिट है केस में चैलेंज करने का, जब नया डिसीजन आए, देन गो टू अ कॉम्पिटेंट पर्सन एंड दे कैन टेल यू कि हमें इसको प्री एक्शन प्रोटोकॉल करना चाहिए या जुडिशल रिव्यू में चैलेंज करना चाहिए या नहीं। थैंक यू सो मच आपके सवाल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मैं ये पूछना चाहती हूँ, I've got a friend, who
is settled here, is British citizen. उसने अपने भाई को बुलाया था tourist visa पे, and his brother, has become an overstayer, but she no longer has contact with him. So what are the consequences for her as a sponsor? I mean, at the moment, they don't have any such policy where they would adversely affect him, but in the future, if he tries to sponsor someone, at the moment, there is no criteria where the Home Office would say, have you ever sponsored another person? And that would adversely affect if you sponsor a new person, for example. But I have witnessed this in court, that if you have sponsored people in the past who have absconded, and then you're appealing, I mean, now the appeals are not there, but in the olden days when the appeals were there, I've noticed that, I've witnessed this in court, that if a person has sponsored someone in the past, the Home Office has said that why should we feel that you're credible because you sponsored an ex-family member, or in the past you sponsored someone and they've absconded, now you're here in court saying I want to sponsor another person and I give my assurance that a person will leave the United Kingdom. So obviously the judge then has issues with your credibility. The problem, or not the problem, but the fact now is there is no right of appeal. And at the moment, I have not seen the Home Office have a mechanism where if you sponsor someone, they're asking you, have you sponsored someone in the past? So maybe in the future, if this comes in, there could be an adverse effect on somebody who sponsored a person who's absconded. But at this time, right now, if I sponsor someone, last year they absconded, and this year I'm sponsoring somebody else, the Home Office does not have a mechanism in place that they can pick the previous application up, if that makes sense to you. If they want, they can, but they don't have that mechanism. And I don't think they've asked anyway for you to volunteer if you ever sponsored someone in the past. So I don't want to say there'll be no adverse effect, but let's put it this way, that the new sponsorship would be assessed on its own merit. So that's the answer to your question. Thank you so much. आपकी कॉल का अगले कॉलर की तरफ चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. Hello. Walaikum assalam. Bhai, I have one question about EU settlement scheme. Ji. I am a German national and I got already permanent residence permit. That means ILR, indefinite leave to remain. And the passport, I have a stamp in the passport and also in the blue card. And where it states there is no limit to stay in the United Kingdom at the moment. So that means I do not need to do anything else, right? All right. Any other question? No. All right. Thank you so much. I think you fall in that category of people who have attained indefinite leave to remain, and now they are considering that should they become British nationals or not. So that is a personal choice. I would say to people, and this is not advice, this is information, that if your intention is to make UK your home, then maybe it is better for you to get the British citizenship as well. But of course, it's subject to whether your home country allows you to have dual nationality, because certain people come from a certain country where they have an issue if you take a dual nationality. For example, if you're a British citizen, you can take American citizenship, Indian citizenship, Pakistani citizenship, any other citizenship. Indian High Commission has no problem. The Queen has no problem with that. So I do not know where you're from. Germany, you need to just make sure that the Chancellor doesn't have a problem if you have dual nationality. If there is not a problem, then, I mean, of course, you don't have to do anything if you have indefinite leave to remain in this country. But if your intention is to live here permanently, then it's good to get the nationality, especially if your home country allows you to have dual nationality. But I think nationality is also a choice once you qualify. So it's up to you whether you want to take it. I know certainly a lot of people who have indefinite leave to remain, they've never moved to never moved to make application to become a naturalized British citizen. I know people for a fact. So I think it's a personal choice. But my personal information to you would be that if you make UK your home, you intend to live here permanently, then yes, it will be better for you to get a British nationality as well. But that's just my thinking. But you're right. If you have indefinite leave to remain, you don't have to. It's not mandatory for you to get British citizenship. Thank you so much for your call. अगले कॉलर की तरफ चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. तारिक भाई, थैंक यू वेरी मच मुझसे बात करने का. सर, मुझे बोला गया क्विक कॉल, अब माइंड ना करना, बट आई विल बी एज क्विक एज पॉसिबल. तारिक भाई, मैंने ना 20 तारीख को पिछले महीने 20 तारीख को मैंने बायोमेट्रिक दिए थे. मैंने इनडेफिनेट लीव टू रिमेन लॉन्ग रेजिडेंसी पे नॉर्मल एप्लीकेशन की थी जी.
آج میں نا پریمیم سروس پہ میں دوبارہ ایک نئی اپلیکیشن کرنے لگا ہوں. ٹھیک ہے, تو میں آج اس کو سینڈ کر دوں گا. تو میں نے آپ سے پوچھنا تھا کہ وہ نارمل اسی طرح آج سینڈ کر دوں تو مجھے پچھلے آٹومیٹک واپس کر دیں گے؟ وہ آپ کو وہ پیسوں کی اگر آپ بات کر رہے ہیں تو وہ پھر آپ ان سے ریکویسٹ کریں گے نئی اپلیکیشن کے کورنگ لیٹر میں کہ یا وہ جو ایڈیشنل کے اندر کہ جی میری پرانی اپلیکیشن ودرا سمجھیں اور اس کو کنسیڈر کریں. اور کیونکہ آپ نے پہلی بھی ان ٹائم کی تھی, جب آپ کے 10 ایئرز لیگلی پورے ہو گئے تو آپ ویری بھی کر سکتے ہیں. ٹیکنیکلی یو کین یوز اینی ورڈ یو وانٹ. تو وہ جو پرانی کے پیسے ہیں ایونچولی وہ پیسے آپ کو ان کو واپس دینے چاہیے, بیکاز اس اپلیکیشن پہ ابھی تک ڈیسیجن نہیں ہوا ہے. لیکن وہ بس اتنا خیال رکھیں کہ ہوم آفس پیسے بہت سکون سے اور آرام سے آپ کو دیتا ہے. مجھے بتایا جا رہا ہے کہ طارق بھائی ہمارا اختتام کو آیا ہے شو. تھینک یو سو مچ فار یور لو اینڈ سپورٹ جو آپ سوشل میڈیا پہ اس شو کو دیتے ہیں, چینل کو دیتے ہیں. پلیز کیپ ڈوئنگ دیٹ. جانے سے پہلے تھوڑی سی ریکویسٹ ہے آپ سے. پہلی چیز کہ اپنا خیال رکھیں, رمضان مبارک ساروں کو اور عید مبارک. نیکسٹ ویک ہمارا شو نہیں ہوگا. I will be celebrating Eid with my family, لیکن انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اگلے ویک I will be back with you. میں یہ بولنا نہیں چاہتا لیکن مائنڈ نہ کیجیے گا, میں ایک بات آپ لوگوں سے کرنا چاہتا ہوں. I hope کوئی اس کو مائنڈ نہ کرے, کیونکہ ایک صاحب نے کال کیا, انہوں نے کہا طارق بھائی سارے مسلمانوں کو عید مبارک. سر عید ساروں کے لیے, ایون نان مسلمس کے لیے. انفیکٹ میں آپ کو ایک بات بولتا ہوں, میں اسلام میں زیادہ جانے نہیں چاہتا بیکاز وہ پھر ایک غلط بات ہو جائے گی, شو کا فارمیٹ نہیں ہے. لیکن ایک چھوٹی سی آپ ساروں سے ریکویسٹ ہے, اس عید پہ یو آل لیو, سارے اپنے گھروں میں رہتے ہیں, چاہے اپنا اون کرتے ہیں یا رینٹ پہ. گو ٹو, اگر آپ کے نیبرز میں کوئی نان مسلم ہے, اینڈ ان کو سویٹس لے کے جا کے دیں تاکہ ان کو پتہ چلے کہ اٹس یور فیسٹیول. اینڈ پلیز ڈو دیٹ. انفیکٹ اگر آپ کے نیکسٹ ڈور نیبر مسلمان ہیں, وہ تو ویسے ہی آپ ان کو کوئی گفٹ دیں گے. 2-3 گھر چھوڑ کے اگر کوئی نان مسلم رہتے ہیں, چاہے کوئی بھی ان کی نیشنلٹی ہو, کوئی بھی ریلیجن ہو, گو اینڈ گیو دیم سم گفٹ, تاکہ ان کو بھی پتہ چلے کہ وہ آپ کی خوشی کے اندر دے ول بی حصے دار. سو تھینک یو سو مچ. خیال رکھیں اپنا. معافی چاہتا ہوں اگر کسی کوئی میری بات بری لگی ہو. آپ سے ملاقات اگلے ہفتے سے اگلے ہفتے ہوگی. اللہ حافظ.